اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واقیموا الصلاة ولا تکونوا ولا تكونوا من المشركين صدق الله العظيم ذی قدر ذی وقار سامعین، قربانی سے پہلے ہمارا نماز کا موضوع چل رہا تھا، پھر قربانی، حج کی فضیلت، پھر جو ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے، پچھلے جمعے پر شہادت کا مقام، فضیلت، شہید کی زندگی، یہ ہمارے چند جمعے اپنے موضوع سے ہٹ کر گزرے تھے. ابھی انشاءاللہ ربیع الاول سے پہلے ہمارے پاس جو چند جمعے ہیں، کوشش کریں گے ان کے اندر نماز کے موضوع کو سمیٹ لیں تاکہ ہمارا موضوع یہ کسی کنارے لگ جائے، مکمل ہو جائے، اور اللہ ہمیں نماز کی صحیح ادائیگی کی توفیق بھی نصیب فرمائے. اگر آپ کو آخری جو نماز کے موضوع پر بیان ہوا تھا یاد ہو، تو ہم نے سورۃ فاتحہ شروع کی تھی، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. رحمان اور رحیم کی بارے میں نے آخر پہ وضاحت کی تھی، اور پھر اس کے بعد آگے دوسرے موضوعات چلتے رہے. آج اسی سلسلہ کو آگے چلاتے ہوئے انشاءاللہ یہاں تک ممکن ہوا کوشش کریں گے. توجہ کی ضرورت ہے بھائیو، ہم ڈیلی نماز پڑھتے ہیں، 5 دفعہ نماز پڑھتے ہیں، کئی خوش نصیب 6 دفعہ نماز پڑھتے ہیں تہجد والی نماز، کئی خوش نصیب 7 دفعہ نماز پڑھتے ہیں اشراق بھی پڑھ لیا، کئی خوش نصیب 8 دفعہ نماز پڑھتے ہیں عوابین کے نفل بھی پڑھ لیے، کئی خوش نصیب 9 دفعہ نماز پڑھتے ہیں وہ چاشت والے نوافل بھی ساتھ پڑھ لیتے ہیں. تو بہرحال یہ تو قسمت کی اور نصیب کی بات ہے، اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ ہمیں ہماری یہ کاوش اور محنت قبول بھی فرمائے. بھائیو، سورۃ فاتحہ کا پڑھنا نماز کے اندر واجب ہے. اگر کوئی بندہ نماز میں سورۃ فاتحہ نہ پڑھے، بھول جائے اور صرف دوسری سورت پڑھ کر رکوع میں چلا جائے، تو ایسے بندے پر سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے، کیونکہ واجب کا ترک کرنے سے، واجب کے بھول جانے سے سجدہ سہو لازم آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو چونکہ وجوبی کام ہے، لازمی کام ہے، اس لیے اس کو بڑی احتیاط کے ساتھ کرنا ہے، اور بڑے طریقے اور سلیقے کے ساتھ جو ہے اس کو ادا کرنا ہے. سورہ فاتحہ کی ابتدا ہم نے کی تھی، ابتدا سے شروع کر دیتے ہیں، 2 آیتیں تھیں، اس کا ترجمہ پھر آگے بات ہوتی ہے. فرمایا، جس وقت نماز میں بندہ تکبیر تحریمہ کرتا ہے، تکبیر تحریمہ پڑھنے کے بعد ہاتھ باندھ کے ثنا پڑھتا ہے، پھر تعوذ اور تسمیہ، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بندہ پڑھتا ہے. اس کے بارے میں میں نے آپ کو مسئلہ بتایا تھا کہ پہلی رکعت میں ثنا کے بعد اعوذ باللہ پڑھنا، یہ پڑھی جاتی ہے، ہر رکعت میں اعوذ باللہ نہیں پڑھی جاتی. ٹھیک ہے، اس کے بعد تسمیہ جو بسم اللہ ہے، یہ ہر رکعت کے شروع میں پڑھنا سنت ہے، اس لیے اس کا اہتمام لازمی کیا جائے، جو ہے ہر رکعت کو شروع کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اس طریقے سے کیا جائے. اور جو ہے اپنا سورۃ فاتحہ جب مکمل ہو جائے، اگلی سورت شروع کرنے لگیں، تو اس وقت جو ہے بسم اللہ پڑھ لینا زیادہ بہتر ہے، مستحب عمل ہے. اس میں علماء نے لکھا ہے کہ بسم اللہ پڑھ لینا زیادہ بہتر ہے،
تاکہ سورت فاتح ختم ہو، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر آگے جو قرآن کا مقام آپ نے تلاوت کرنا ہو وہ تلاوت کرے۔ تو اب جو ہے سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کا معنی اور مفہوم کا بھی پتہ ہو، تاکہ بندہ کھڑا ہو تو پتہ ہو بندے کو کہ میں اپنے رب کے دربار میں کیا کہہ رہا ہوں، رب مجھے کیا کہہ رہا ہے۔ توجہ جی، الحمدللہ رب العالمین، الحمد ساری کی ساری تعریفیں للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، رب العالمین رب العالمین جو سارے جہانوں کا رب ہے، یہی معنی ہے نا۔ لیکن میں نے آپ کو ایک اور وضاحت کی تھی رب کے معنی کی، اب رب کا معنی حقیقتاً کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں رب کا معنی کیا جاتا ہے پالنے والا، لیکن حقیقی معنی کیا ہے؟ انشاء الشیء حالاً فعالاً الی حد تمام، چیز کا وجود نہ ہو اس کو وجود عطا کر کے اس کو عروج تک پہنچا دینے والی جو ذات ہوتی ہے اسے رب کہا جاتا ہے۔ یہاں پر انسان کہہ رہا ہے رب بالعالمین، اللہ سارے جہانوں کا کوئی بھی وجود کوئی نہیں تھا، نہ انسان کا وجود تھا، نہ جنوں کا وجود تھا، نہ آسمانوں کا وجود تھا، نہ زمینوں کا وجود تھا، نہ فرشتوں کا وجود تھا، نہ 14 طبقی کائنات کا وجود تھا۔ اللہ کسی مخلوق کا کوئی وجود اور تصور بھی کوئی نہیں تھا، اللہ ساری مخلوقات کو تو نے وجود عطا کیا ہے، اور اس وجود عطا کرنے کے بعد ان چیزوں کو عروج تک تو نے پہنچایا ہے۔ رب العالمین، تو رب العالمین ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں الحمدللہ، ساری تعریفوں کا حقدار بھی تو ہے۔ اب نماز میں بندہ یوں پڑھے گا تو مزہ عجیب آئے گا، اللہ ہمارا کوئی بھی وجود نہیں تھا، تو نے وجود دیا، وجود بھی تو نے دیا، ترقیاں عروج بھی تو نے دیا، پروان بھی تو نے چڑھایا، اللہ ساری تعریفوں کا حقدار تو ہے۔ الرحمن الرحیم، الرحمن، اللہ تو رحمان ہے۔ آپ کو انشاءاللہ یاد ہوگا، لیکن میں دہراؤں گا تو انشاءاللہ آپ کو تھوڑا جا ٹیٹ کریں ٹیٹ کرو بس۔ انشاءاللہ میں دہراؤں گا تو آپ کو یاد آ جائے گا۔ جی الرحمن، رحمان کے اندر ماں والی محبت کا نظارہ ہے، الرحیم، رحیم والی محبت میں باپ والی محبت کا نظارہ ہے۔ جیسے کوئی بندہ اپنی ماں جس وقت اولاد سے محبت کرتی ہے، ماں یہ چاہتی ہے میرا بچہ اوکھا نہ ہو، اسے تکلیف نہ ہو، اسے بالکل سوکھا سوکھا اسے نوالا بھی ملتا رہے، وہ سکون کی نیندیں سوتا بھی رہے۔ الرحمن، بچہ اگر نافرمانی بھی ماں کی کر لے اور بھوکا سو جائے، ماں برداشت نہیں کرتی، ماں چاہتی ہے میرا بیٹا بے شک میرا نافرمان ہے، میرے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے، میری بات کا انکار کیا، میری بات کو نہیں مانا، لیکن پھر بھی خیر ہے، بیٹا تو میرا ہے، بھوکا نہ سو جائے، اسے تکلیف نہ آ جائے۔ اللہ فرماتے ہیں میں رحمان ہوں، اور میرے بندو تم میری نافرمانیاں کرتے ہو، میرے حکم توڑتے ہو، میرے دین کو پیچھے پسے پش ڈال دیتے ہو، میرے محمد کی سنت کو ذبح کر دیتے ہو، میری حکم عدولیاں کرتے ہو، میری بات سے منہ موڑ لیتے ہو، لیکن پھر بھی میں ماں والی محبت کا منظر پیش کرتے ہوئے تمہارا کھانا بند نہیں کرتا، تمہارا پینا بند نہیں کرتا، تمہیں نعمتیں دیتا رہتا ہوں۔ اس میں ماں والی نے ماں والی محبت کا مظہر موجود ہے۔ الرحیم،
رحیم میں باپ والی محبت کا مظہر اور نظارہ موجود ہے کہ جس طرح باپ اپنے بچے پہ سختی کرتا ہے، او میرا بیٹا تو پڑھے گا تو کل کوئی چیز بنے گا، او میرا بیٹا محنت مزدوری کرے گا تو کل تیرے پاس چند روپے چند ٹکے آئیں گے۔ حالانکہ باپ بچے پر سختی کرتا ہے لیکن یہ بھی محبت ہے تاکہ آگے میرا بچہ سوکھا اور آسان زندگی گزارے۔ اللہ فرماتے ہیں الرحیم، او میرے بندو میری اس رحیم والی محبت کے اندر، میرے رحیم والی محبت کے اندر باپ والی محبت کا مظہر ہے۔ کیا مطلب ہے؟ میں بھی چاہتا ہوں میرا بندہ تھوڑا اوکھا ہو، تھوڑے تکلیف برداشت کرے، بستر چھوڑ کر میرے دروازے پہ آ جائے اور آ کر میرے سامنے سجدہ کرے، بھوکا روزہ پورا دن بھوکا گزارے اور روزے کی حالت میں مجھے راضی کرے اور باقی ساری مشکلات دین والی برداشت کرے، اور تاکہ اس کو قیامت کا دن آسانی نصیب ہو جائے، قیامت کے دن اس کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے۔ جیسے باپ کہتا ہے محنت کرے گا تو آگے آسانیاں نصیب ہوں گی، اللہ بھی کہتا ہے دنیا میں تکلیف اٹھائے گا تو آگے جنت والی نعمتیں نصیب ہوں گی۔ باپ والی محبت رحیم میں موجود ہے، ماں والی محبت رحمان میں موجود ہے۔ بندہ کھڑا ہو کے کہتا ہے الرحمن، اللہ تو ایسا مہربان ہے، ہماری غلطیوں کے باوجود بھی ہمیں نعمتیں دے رہا ہے۔ الرحیم، اللہ تو ایسا مہربان ہے، اگر ہم تیرے حکم پورے کرتے رہے تو ہمیں بدلے میں جنت عطا فرمائے گا۔ یہ اللہ پاک کے سامنے بندہ جب کھڑا ہوتا ہے نماز میں تو یہ الفاظ ادا کر رہا ہوتا ہے۔ آگے دیکھیں جی، آگے فرمایا مالک دمانا، مالک کسی چیز کا مالک ہونا، ملکیت کا ہونا، مالک ہے یوم اس دن کا الدین، جس دن بدلے دیے جائیں گے۔ یاد رکھیے لوگو، یہ دنیا دار الجزا یا دار البدلہ نہیں ہے، یہ دنیا دار العمل ہے، اس کا بدلہ ہمیں آخرت میں ملے گا۔ اچھا عمل اچھا بدلہ، برے عمل کا برا بدلہ ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ کھڑا ہو کے کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ قیامت کے دن کا مالک تو ہے، یہی کہتے ہیں نا۔ اچھا آپ اسی مالک والے لفظ کا معنی سنو نا تو آپ خوشی سے جھوم اٹھو گے، حقیقت ہے، کیونکہ ہمیں نماز کے معنی کا پتہ ہی نہیں ہے نا۔ توجہ کرنا ذرا، میاں والی میں کسی بندے نے 302 کیا یا کوئی اور جرم کیا، عدالت میں کیس پہنچ گیا، جج نے فیصلہ سنایا، توجہ کرنا ذرا، جج نے فیصلہ سنایا کہ یہ بندہ بری ہے، حالانکہ مجرم ہے، جج نے کیا کیا، بری کر دیا۔ جس جس کو بھی پتا تھا کہ یار یہ بندہ مجرم حقیقی ہے، وہ بندہ تڑپ اٹھے گا، یار جج انصاف نہیں کیتا، جج نے بے انصافی کی ہے، وہ کبھی بھی اس بات کو قبول نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جج ضلع کا مالک نہیں ہے، جج قانون جاری کرنے والا منصف ہے، عادل ہے، وہ قانون جاری کرے گا، سزا سنائے گا قانون کے مطابق۔ قانون سے ہٹ کر اگر جج فیصلہ سنائے گا کوئی بھی قبول نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ بندہ ضلع کا مالک نہیں ہے۔ لیکن توجہ کر، دوسری طرف ایک فیکٹری ہے، اس فیکٹری کے اندر ایک ملازم، وہ اپنے مالک کی چوری کرتا ہے یا کوئی اور زیادتی کرتا ہے، تو مالک اسے بلا کے کہتا ہے مجھے پتا چلا ہے تو نے یہ جرم کیا ہے، دفع ہو، آئندہ یہ جرم نہ کرنا، میں تمہیں رعایت دے رہا ہوں، آخری وارننگ ہے۔ ظلم کی تس، مالک کیا کہتا ہے، میں تمہیں چھوٹ دیتا ہوں، آخری دفعہ وارننگ ہے، آخری، دوبارہ نہ کرنا۔ باقی ملازم دھرنا نہیں دے سکتے، باقی ملازم اعتراض نہیں کر سکتے، باہر کا کوئی بندہ اعتراض نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ اس واسطے کہ یار مالک جو ہے جیویں مرضی اس کرے،
مالک جو ہے فیکٹری دا جویں مرضی آس کرے مجرم نو ریلیکس دے دے وے، مجرم کو کہہ دے میں نے تمہیں چھوٹ دی ہے، آخری وارننگ دی ہے، تو کر سکتا ہے یار وہ مالک ہے. اگر ضلع کا جج جو ہے ضلع کے اندر عدالت میں بیٹھا ہوا جج، وہ اگر انصاف نہیں کرے گا تو لوگ تڑپ اٹھیں گے، لوگ اٹھ جائیں گے یار انصاف نہیں کیا. لیکن فیکٹری کا مالک ہے وہ اگر اپنے ملازموں میں، ہاں دوسرے ملازم نے چوری کی اس کو بھگا دیا، ایک ملازم نے چوری کی اسے کچھ بھی نہیں کہا، پت بھی کوئی اعتراض نہیں کر سکتا یار، کیوں؟ اے ضلع دا، اے اپنی فیکٹری دا مالک ہے. اللہ فرمائے لوگو سنو، میں نے تمہیں یہ نہیں کہا کہ قیامت کے دن کا میں جج ہوں. توجہ کرنا ذرا، میں نے تمہیں یہ نہیں کہا کہ قیامت کے دن کا میں جج ہوں، بلکہ میں نے تمہیں کہا مالک یوم الدین، میں قیامت کے دن کا مالک ہوں. جینوں مرضی آئے جہنم وچ سٹ دیاں، جینوں مرضی آئے جنت وچ پہنچا دیواں، مینوں پوچھ کوئی نہیں. ہن توجہ کرو، مزہ آیا کہ نہیں؟ مالک یوم الدین. اب بندہ نماز میں کھڑا ہو کے کہے مالک یوم الدین، اور مالکہ تیرے تے سارے اختیار ہیں، میرے جرمہ تے قصوراں سمیت اگر تو میں نو معاف چا کرے تو انو کون پوچھ سکتا ہے؟ یہ ہے ہماری نماز، یہ نماز ہے. فرمایا کہ مالک یوم الدین، مرضیوں کا بادشاہ ہے، مالک جو ہوا قیامت کے دن کا. قیامت کے دن وہ سب کو جنت میں بھیج دے کوئی پوچھ نہیں سکتا، سب کو جہنم واصل کر دے کوئی پوچھ نہیں سکتا. ہاں اس نے چند ایک چیزیں بتا دی ہیں، توجہ کرو یارو، توجہ سے، یہ وہ قانون کچھ بتا دیے کہ یہ کرائٹیریا، یہ لمیٹیشن، یہ حد بندیاں ہیں، ان کا ضرور خیال رکھنا، اس کے علاوہ میں چاہوں گا تو تمہیں معاف کر دوں گا. وہ حد بندی کون سی ہے؟ پہلی حد بندی یہ ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. او میرے بندو، دنیا کی دھرتی پر دنیاوی زندگی جب تک تمہارے پاس ہے، اس دنیاوی زندگی کے اندر میں اللہ کا شریک، میں اللہ کا پارٹنر، میں اللہ کا بھائیوال، میں اللہ کی صفات میں کسی کو شریک، میں اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ہرگز نہ بنانا. اگر اسی کام کرتے ہوئے، یہ شرک والا عمل کرتے ہوئے تمہاری موت آ گئی، تو میں قسم کھا کہ تمہیں بتا رہا ہوں، میں ہرگز تمہیں معاف نہیں کروں گا. اس کے علاوہ کوئی بھی قصور ہوا، میں چاہوں گا تو معاف کر دوں گا، جو میں مالک ہوں، میں مالک ہوں، معاف کر دوں گا. لیکن شرک نہ کرنا، متا تیرے دل چاہے رب نو سڈو تے قبر والے کوئی سڈو، رب کو بھی بلاؤ، حضرت علی کو بھی بلاؤ، رب کو بھی بلاؤ، یا رسول اللہ مدد بھی کہو، رب بھی مدد کرتا ہے، رسول اللہ بھی مدد. اللہ والے کمال، اللہ والے صفات، اللہ کی ذات میں نہ کوئی نبی شریک ہو سکتا ہے، نہ فرشتہ شریک ہو سکتا ہے، نہ سیدنا علی شریک ہو سکتے ہیں، نہ کوئی اور صحابی شریک ہو سکتا ہے، نہ کوئی اللہ کا ولی شریک ہو سکتا ہے. کوئی مخلوق میں سے فرد اللہ کی ذات میں یا اللہ کی کسی صفت میں بھائیوال اور شریک نہیں بن سکتا. اور جو بنائے گا اور اس عمل سے توبہ نہیں کرے گا، وہ بندہ تباہ ہو برباد ہو جائے گا، اس کی کوئی بخشش نہیں ہے. اس کے علاوہ فرمایا اگر توحید والا سرٹیفکیٹ قیامت کے دن لے کے آیا، توحید والا سرٹیفکیٹ، موحد تھا، پھر ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ غلطیاں ہوتی گئیں، چاہیے تو یہ کہ غلطی ہو فوراً معافی مانگ لے. وہ مرضی کا بادشاہ ہے، چھوٹی سی بات پہ معاف بھی کر دیتا ہے، چھوٹی سی بات پہ پکڑ بھی لیتا ہے. وہ مرضی کا مالک ہے، نہیں پتا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ چھوٹی سی بات پہ پکڑ لے، ہاں بھائی عزیر فلاں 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 تم نے یوں کیوں کیا تھا. ہمارے استاد
سلامت ہیں ابھی بھی، صاحب فراش ہیں، بستر پہ ہیں، بزرگ آدمی ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے، سنو اے اگر اللہ آکھا چانا اے انج کیوں کیتا ہی، جسنو کیوں اللہ کیتا چاہو پھنس گیا، جسنو کیوں ہو گیا نا، تو ہمارے پاس کیوں کا جواب کوئی نہیں ہے۔ ہاں اس نے کہہ دیا نا اے عزیر میں نو پتا ہے تے فلاں فلاں جرم کیتن، چل دفع ہو جا، آج ہے تو میری رحمت جوش میں، سیدھا چل جنت میں چلا جا، پر اس بہانے بھی اللہ بھیج دیتا تے کامیاب ہو گئے۔ سمجھ آئی بات کی؟ اس لیے رب سے دعا کیا کرو، اللہ تو مالک یوم الدین ہے، تو مالک ہے، تے مالک جنہیں مرضی آوے کرے، کوئی پوچھ نہیں سکتا ہوندا عہدے کو، لو تو مہربانی کر اسانو معاف کر دے۔ یہ نماز میں کھڑا ہے، اب آپ کو سمجھ آئی مالک یوم الدین کی؟ بندے نے اللہ کی تعریف والے تین جملے کہے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ ساری تعریفوں کا مالک تو ہے، حقدار تو ہے، الرحمن الرحیم، باپ والی محبت بھی تیرے پاس، ماں والی محبت بھی تیرے پاس، مالک یوم الدین، اللہ قیامت کے دن کا تو جج نہیں ہے، مالک ہے، جج بے انصافی کرے گا تو لوگ بول پڑیں گے، مالک بے انصافی کرے تو بے انصافی نہیں ہوتی، اللہ تو جیسا مرضی ہے کر دے، قیامت کے دن کا تو مالک ہے۔ اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں او میرا بندہ میری تعریفوں پہ لگا ہوا ہے، تعریفیں میں اس کی قبول کرتا ہوں جو بندہ عقیدے کا ٹھیک ہو، ابو جہل اور بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے لبیک اللہم لبیک کے نعرے لگاتا رہے، تو میں اوپر سے کہتا ہوں لا لبیک کا تیری کوئی حاضری قبول نہیں، کیوں؟ تیرے اندر گند تے شرک کھڑا ہے، شرک کے ہوتے ہوئے کوئی عمل بھی قبول نہیں ہو سکتا۔ او میرا بندہ میری تعریفیں کر رہا ہے، تیری یہ تعریفیں میں تب قبول کروں گا جب تو اپنا عقیدہ ظاہر کرے گا، تیرا نظریہ کیسا ہے، تیرا عقیدہ کیسا ہے، تیرا ایمان کیسا ہے، اللہ کے ساتھ تیرا تعلق کیسا ہے۔ بندہ بول کے کہتا ہے ایاک نعبد، اللہ میرا عقیدہ یہ ہے جب بھی میں تیری نعمت ملنے پر شکر کروں گا تو تیرا کروں گا۔ سجدہ شکر عبادت ہوتی ہے نا، نعبد کا میں نے مفہوم کر دیا آپ کے سامنے، ایاک تیرے ہی لیے ہے نعبد ہماری عبادت، اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اللہ اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ یہ تو لفظی معنی ہو گیا، لیکن مفہوم سمجھو ذرا مزہ آئے گا۔ اِيَّاكَ نَعْبُدُ، اللہ تو نے مجھے جب نعمت دی، اس نعمت پر خوش ہو کر میں کسی قبر پہ جا کے دیگ نہیں چڑھاؤں گا، کسی قبر پہ جا کے شکرانے ادا نہیں کروں گا، کسی اور بڑے چھوٹے کے شکرانے ادا نہیں کروں گا۔ اللہ جب تو مجھے نعمت دے گا، ایاک نعبد، میں شکرانہ ادا کروں گا تو صرف کس کا؟ ایک اللہ کا۔ کیسے؟ جیسے، توجہ سے، مثال ہلکا سا ٹچ دے رہا ہوں، لمبا واقعہ ہے، اس کا ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگ گئی، توجہ کرنا ذرا، حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگ گئی، چلتے چلتے مہینہ ڈیڑھ مہینے کا عرصہ گزر گیا، اللہ کے نبی بھی پریشان، معاملے کا حل نہیں نکل رہا، جب تک اللہ نہ بتائے کون مسئلہ حل کرے، اللہ کے پاک پیغمبر پریشان ہے۔ خیر اللہ کا کرنا، حضرت عائشہ اپنے میکے چلی گئی نبی کی اجازت سے، ابو بکر صدیق ابا کے گھر میں چلی گئیں، وہاں پہ پہنچ گئیں، کچھ دنوں بعد اللہ کے پاک پیغمبر پیچھے چلے
چلے گئے. اللہ کے نبی نے فرمایا او عائشہ ان الممت بذنب فاستغفر اللہ. او عائشہ اگر تم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو انسانی تقاضے سے تو اللہ سے معافی مانگ لے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں رونے لگ گئی, میرے پاس کوئی بھی جواب نہیں تھا, میں نے اللہ کے نبی سے یہی عرض کی انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ. اے یا رسول اللہ اے سارا شکوا جو میرا مسئلہ ہے اس کی شکایت میں اللہ کے دربار میں رکھتی ہوں, اللہ کے سامنے آج ہی کر سکتی ہوں, میں آپ کے سامنے صفائیاں پیش نہیں کر سکتی. خیر فرماتی ہیں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں روتی ہوئی اندر چلی گئی, اللہ کے نبی باہر بیٹھے ہوئے ہیں سین کے اندر. تھوڑی دیر کے بعد وہی نازل ہونا شروع ہو گئی, بات سننا ذرا بات وجہ سے, وہی نازل ہونا شروع ہو گئی. وہی کی علامت یہ تھی کہ سردیوں کا موسم بھی ہوتا, اللہ کے نبی پر جب وحی کا سلسلہ شروع ہوتا تو نبی پاک کی پیشانی مبارک پر پسینہ نکل آتا تھا, بڑا بوجھ ہوتا تھا. صحابہ فرماتے ہیں ایک دفعہ ایک صحابی کہتے ہیں میں نبی پاک کے پاس بیٹھا ہوا تھا, ساتھ بیٹھے تھے اور صحابہ, میرا گھٹنا نیچے تھا اللہ کے نبی کا گھٹنا اوپر تھا. اور جن بندہ دائرے بیٹھا ہوئے ایک دا گوڑا تلے نال دوجے دے اوتے آ ویندا ہے, فرمایا میرا گھٹنا نیچے تھا اللہ کے نبی کا گھٹنا اوپر تھا. اسی دوران وحی کا سلسلہ شروع ہو گیا. صحابی کہتے ہیں مجھے اتنی تکلیف ہوئی گھٹنے میں, اتنا میرے اوپر زور پڑا جیسے مجھے لگ رہا تھا میری ہڈی چور چور ہو گئی ہے, اتنا بوجھ ہوتا تھا وحی کا. ایک دفعہ اللہ کے نبی اونٹ پر اونٹنی پر جا رہے تھے, وحی کا نزول شروع ہو گیا, اتنا بوجھ پڑا اونٹنی ٹھہر نہ سکی بیٹھ گئی, اتنا بوجھ پڑتا تھا. خیر حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی پر وحی کا سلسلہ جاری ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد وحی کا سلسلہ جب ختم ہوا اللہ کے نبی نے فرمایا طوبیٰ لکی عائشہ. او عائشہ تمہیں مبارک ہو. بات توجہ سے سننا جو بات جو میں جس وجہ سے یہ بات کر رہا ہوں, طوبیٰ لکی عائشہ او عائشہ تمہیں مبارک ہو, اللہ پاک نے تیری صفائی کے لیے فرشتہ نہیں بھیجا, تیری صفائی کے لیے الہام نہیں ہوا, تیری صفائی کے لیے اللہ نے مجھے صرف وحی نہیں کی ہے بلکہ اللہ پاک نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی صفائی کے لیے سورت نور کی 18 آیتیں نازل فرما دی, 18 آیتیں. اور یہ علماء نے بڑی عجیب بات لکھی ہے, فرمایا کہ شاید اللہ تعالیٰ قرآن کے علاوہ حضرت عائشہ کی صفائی بیان کرتا نا تو بعد میں بعض لوگ آ کے کہتے اے جی حدیث سے چاہیے نا حضرت عائشہ دی صفائی, حدیث ضعیف ہے جی, حدیث حسن نہیں ہے جی, متواتر نہیں ہے جی, مشہور نہیں ہے, فلاں فلاں حدیث پر لاکھوں اعتراض کر لیتے. اللہ نے فرمایا انا نحنو نزلنا الذکرا, اے قرآن ہم نے خود نازل کیا ہے, وہ انا لہو لحافظون, اس قرآن کے محافظ اور حفاظت کرنے والے کیا قیامت تک ہم ہیں, اس قرآن میں رد و بدل نہیں ہو سکتی, عائشہ صدیقہ کی صفائی والی بات میں بھی رد و بدل نہیں ہو سکتی, اس لیے ہم نے قرآن نازل کیا. خیر اپنے موضوع چلو. حضرت عائشہ کو جب یہ خوشخبری ملی تو حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی حضرت عائشہ کی والدہ وہ ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں اور کہنے لگی او بیٹا عائشہ اللہ کے نبی کا شکریہ ادا کر. میں تونوں گل کیوں سنائیے, ایاک نعبد, گل پتہ نہیں تساں پہنچو کہ نہیں, ایاک نعبد اللہ, جب بھی تو مجھے کوئی نعمت دے گا تو اس پر شکر میں تیرا ادا کروں گا. اللہ تو نعمتیں دے
گا، شکرانے غیروں کے نہیں ہوں گے، تیرے ہوں گے۔ حضرت عائشہ سے ان کی ماں ام رومان کہتی ہے، او پتر عائشہ، محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا شکریہ ادا کر۔ وہ کہنے لگی، عائشہ صدیقہ، وہ عورت ہے جس پر میرے نبی نے محنت کی ہے، ایمان میرے نبی کی تربیت میں اس کا بنا ہے۔ وہ کہنے لگی، میں اللہ کے نبی کی تعظیم تو کرتی ہوں، عزت تو کرتی ہوں، پر شکرانہ میں اللہ کا ادا کروں گی۔ شکرانے اللہ دے، اے اللہ دی نعمت آئی ہے قرآن کے میری صفائیاں آئی ہیں، اے رب دی نعمت ملی ہے، شکرانے بھی اللہ دے۔ تے تینوں مینوں کچھ ہے ملے دنیا دی، اسا شکرانے مان ادا کریں دیا، کہ مزار تے، کہ کبے تے، کہ جبے تے، کہ تھل کے کسے اور تھان تے، کہ اور جب مقام تے، رب دا شکر ادا نہیں ہوتا سارے کو۔ کہتے ہیں جی یہ فیضان نظر ہے، فلاں کی نظر کا فیضان ہے، فلاں کی وجہ سے یہ نعمت ملی ہے۔ میرا اللہ کہتا ہے، اگر نماز پڑھتا ہے نا تو نماز میں کھڑے ہو کے میری تعریفیں کر رہا ہے، تو میں اپنا عقیدہ ظاہر کر۔ تیرا عقیدہ کیا ہے؟ عقیدہ عقدہ سے ہے، عقدہ کا معنی ہوتا ہے گرہ۔ فرمایا یہ وہ گرہ ہے، جب تک یہ گرہ اللہ کے ساتھ نہیں بندے گی اس وقت تک تیری کوئی عبادت قبول ہی نہیں ہو سکتی۔ اور وہ عقیدہ اور ایمان عقدہ وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے، سب کو چھوڑ کر ایک رب کا ہو جانا، شکرانے رب کے ادا کرنا، کسی اور کا شکرانہ ادا نہ کرنا، یہی وہ عقیدہ ہے جس کی اللہ کے نبی نے بارہا دعوت دی ہے۔ گل سمجھ آئیے؟ آگے چلو جی۔ ایاک نعبد، اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے، یہ معنی پڑھتے ہوں دو نا، بولو تو صحیح، یہی معنی پڑھتے ہو نا، لیکن اج تانوں ہور انداز لال میں سمجھایا، ایاک نعبد، اللہ تو مجھے نعمت جو بھی دے گا اس نعمت پر میں تیرا ہی شکر ادا کروں گا، اور کہیں دے شکرانے ادا۔ ہاں آگے دیکھیے نا، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اللہ میں تجھ سے ہی مدد مانگوں گا، یہ معنی پڑھتے رہتے ہو لیکن میں اپنے انداز میں آپ کو معنی سمجھا رہا ہوں۔ بندہ کہتا ہے، اللہ نعمت دے گا تو شکر تیرا کروں گا، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اللہ میں کسی بھی مشکل میں پھنس جاؤں، بیماریوں میں پھنس جاؤں، کیسوں میں پھنس جاؤں، مصیبتوں میں پھنس جاؤں، غربت میں پھنس جاؤں، کسی مصیبت میں پھنس جاؤں، جس وقت بھی کسی مشکل وقت میں پکار کروں گا، مدد مانگوں گا، ایاک، اللہ تیری ہی ذات سے مدد مانگوں گا، یا رسول اللہ مدد نہیں کہوں گا، یا علی مدد نہیں کہوں گا، یا عطار مدد نہیں کہوں گا، یا غوث مدد نہیں کہوں گا، یا بلا یا شاہ بلاول حق بیڑا دھک نہیں کہوں گا، فلاں فلاں کے نعرے نہیں لگاؤں گا، اللہ مشکل وقت میں، مصیبت میں، تکلیف میں مدد مانگوں گا تو کس سے؟ ایک اللہ سے۔ اللہ کہتے ہیں، میرا بندہ میری تعریفیں کر رہا ہے کھڑے ہو کے نماز میں، اللہ تعریفوں کا حقدار تو، رحمان اور رحیم تو، قیامت کے دن کا مالک تو، جب یہ تعریفیں کی ہیں اس کے بعد عقیدہ تو نے اپنا بتایا، اللہ تائیوں تیریاں تعریفاں پیا کرتا جو میرا ایمان تیری ذات تے ہے، میرا عقیدہ تیرے ساتھ وابستہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، اچھا اے میرا بندہ، تیری تعریفیں کی ہوئی قبول ہیں، توجہ کرنا ذرا، تیری تعریفیں کی ہوئی جو تو کر رہا ہے قبول ہے، اور تیرا عقیدہ بھی پاس ہے، دونوں چیزیں کلیئر۔ اب کیا مانگنا چاہتا ہے؟ مانگو میرا بندہ، تو مانگتا ہے میں داتا ہوں، تو مانگنے والا میں دینے والا داتا ہوں، تو مانگ جھولی پھیلا سوال کر، او میرا بندہ تو سوال کر میں تیری جھولی بھر دوں گا۔ بندہ کہتا ہے، اللہ پیسے نہیں مانگتا، توجہ کر ذرا، توجہ توجہ، بڑی اہم بات ہے،
اللہ پیسے نہیں مانگتا، پیسے تو کافروں کے پاس بھی بہت ہیں، وہ تو تو نے جو مقدر لکھ رکھا ہے مل کے رہے گا، ہمارے بس میں ہے کوشش کرنا، مقدر جو تو نے لکھا ہے وہ ملے گا۔ اللہ میں پیسے نہیں مانگتا، اللہ دھیاں پتر اتھے نہیں پیا منگدا، اللہ میں کوئی اور چیز نہیں مانگتا، اللہ میں وہ چیز مانگ رہا ہوں جو اس پوری کائنات میں سب سے افضل چیز ہے، سب سے زیادہ افضل ترین چیز ہے۔ اللہ میں وہ مانگ رہا ہوں، اور مانگ بھی اس لیے رہا ہوں کہ اگر بندہ وہ چیز نہ مانگے تو وہ چیز ملتی کوئی نہیں ہے، بندہ نہ مانگے تو ملتی نہیں ہے وہ چیز۔ اللہ مانگ رہا ہوں تجھ سے، اور چیز بھی بڑی خاص مانگ رہا ہوں، اور چیز بھی ایسی ہے اگر نہ مانگو تو ملتی نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، او بندے آ کون سی چیز تو مانگ رہا ہے؟ بندہ کہتا ہے اے دینا، اے دینا، اللہ ہمیں ہدایت دے، اللہ مینو ہدایت دے۔ ہدایت وہ چیز ہے جیڑی پیسے تو بھی آلہ اور آل اولاد تو بھی آلہ، دنیا و مافیا، دنیا اور دنیا کے اندر جتنی بھی نعمتیں ہیں ان سب سے آلہ اور بڑی نعمت ہدایت ہے، ہدایت ہے۔ اہدنا، اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اہدنا، اللہ ہمیں ہدایت دے، اللہ ہماری رہنمائی کر، الصراط المستقیم، اللہ حق راستہ، جو سیدھا راستہ جنت والا ہے، جو راستہ جنت تک پہنچا دیتا ہے، اللہ اسی راستے کی تو ہماری رہنمائی فرما۔ کتنی بڑی چیز مانگی ہے اصل جی، دعا منگتے ہیں نا نماز تو ہٹ کے، اصل دنیا دی منگتے ہیں، اللہ میرا فلاں مسئلہ حل کر، فلاں مسئلہ حل کر، فلاں مانگنی چاہیے، رب سے مانگنا ہے، جو مرضی ہے مانگو، کوئی منع نہیں ہے، بلکہ حق ہے۔ میرا رب کہتا ہے ادعونی استجب لکم، تو مجھ سے مانگو میرا بندہ، میں تیری جھولیاں بھر دوں گا۔ مانگے جانے کے لائق ہے بھی وہ عزا جس کے سامنے ہاتھ پھیلائے جائیں، جس کے سامنے آنسو بہائے جائیں، جس کے سامنے جھولی پھیلائی جائے، جس کے سامنے اپنی آرزوئیں اور تمنا رکھی جائیں، وہی دربار ہے۔ ہم دنیا کی چیزیں مانگتے ہیں، مانگا کرو، لیکن ساتھ ساتھ اللہ سے یہ بھی مانگا کرو، اللہ ہمیں ہدایت اور ایمان نصیب فرما۔ مانگو گے نا انشاءاللہ ہدایت اور ایمان مل گیا، اوکی سوکی زندگی پیسے کے بغیر بھی گزر جائے گی، ہدایت اور ایمان نصیب ہو گیا، اولاد کے بغیر بھی زندگی گزر جائے گی۔ اگر خدا نہ خواستہ پیسے بھی ہوں، اولادیں بھی ہوں، زمینیں جائیدادیں جگیریں بھی ہوں، اور بڑی بڑی اعلیٰ عہدے اور پوسٹیں بھی ہوں، اور ہدایت نہ ہو، تو یقین کرو اللہ تعالیٰ مرتے ہی انسان کو عذاب میں مبتلا کر دے گا، اور پھر ہمیشہ کی زندگی تباہ ہو جائے۔ اس لیے بھائی اللہ سے یہ چیز لازمی مانگا کرو۔ اللہ کے رسول، یار پڑھو، آپ بھی گرمی، مجھے بھی ہو رہی ہے، آپ کو بھی ہو رہی ہے، لیکن میں بول رہا ہوں، آپ خاموش بیٹھے ہو۔ آکو صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد جو وظائف فرماتے تھے، ذکر اذکار وظائف کرتے تھے، ان میں ایک ذکر یہ بھی تھا، ایک دعا یہ بھی تھی، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، اے اللہ انی اسألک، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، علما نافعا، نفع دینے والے علم کا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، ورزقا طیبا، پاکیزہ رزق تجھ سے مانگتا ہوں، وعملا متقبلا، اور ایسے اعمال کی توفیق مانگتا ہوں جو تیری بارگاہ میں قبول ہو جائیں۔ اللہ کے نبی ڈیلی یہ فجر کے بعد دعا مانگا کرتے تھے، تو ہمیں بھی چاہیے ہم بھی اللہ سے یہ توفیقیں مانگیں کہ مولا ہمیں ایمان بھی کامل نصیب فرما، ہمیں ہدایت بھی نصیب فرما، دیگر نعمتیں بھی، یا اللہ ہماری فلاں فلاں ضرورت ہے تو ہمیں عطا فرما۔ دینے والا جو ذات ہے یہ اللہ کی نہیں ہے، اسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے جاتے ہیں۔ او جی، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا، اللہ ہماری رہنمائی فرما، صراط المستقیم، صراط مستقیم، صراط راستے کو کہتے ہیں عربی میں، مستقیم سیدھا،
سیدھا راستہ. کون سا سیدھا راستہ؟ جو وہ راستہ جو سیدھا جنت تک لے جائے. اللہ وہی راستہ میں تجھ سے مانگتا ہوں. آگے وضاحت کر رہا ہے صراط وہ راستہ الذین انعمت علیہم. اللہ ان لوگوں کا راستہ میں چاہتا ہوں جن پر تو نے انعام کیا ہے. اللہ وہ راستہ مجھے دکھانا جن پر تو نے انعام کیا. ان لوگوں کا راستہ مجھے دکھانا. کون سے وہ لوگ؟ کہڑے لوگوں تے اللہ دا خاص انعام ہے؟ توجہ. کن لوگوں کے پیچھے چلنا چاہیے؟ آج کوئی انجینئر کے پیچھے چلتا ہے, کوئی سکالر کے پیچھے چلتا ہے, کوئی یوٹیوبر کے پیچھے چلتا ہے, میڈیا والے سکالرز کے پیچھے چلتا ہے, میڈیا والے محققین کے پیچھے لوگ چلتے ہیں. اللہ کا قرآن ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ اگر پیچھے چلنا ہے, پیچھے نقش قدم پہ چلنا ہے کہ اس کے لائق یہ افراد ہیں جن کا تذکرہ اللہ قرآن میں کر رہا ہے. توجہ کریں جی. اللہ اکبر. اللہ نے فرمایا پانچویں پارے کے اندر اولائک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. چار قسم کے لوگ ہیں جن کے پیچھے چلا جائے تو بندہ جنت میں پہنچ جائے گا. چار قسم کے لوگ ہیں جن کے پیچھے بندہ چلے تو کہاں پہنچے گا؟ کدھر پہنچے گا؟ جنت میں جانا چاہتے ہو نا؟ اب توجہ سے سننا. پانچواں پارہ ہے, سورت کا نام سورت نساء ہے اور آیت نمبر 69 نمبر. فرمایا کون سے بندے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے؟ فرمایا من النبیین. پہلے نمبر پر جن پر اللہ نے انعام کیا ہے وہ اللہ کے نبی ہیں. نبیوں کے پیچھے چلا جائے, جو نبیوں کے پیچھے چلے سیدھا جنت میں پہنچ جائے گا. لیکن نبی وہی جن کو اللہ نے نبی بنایا ہو. نبی وہی ہے جن کو اللہ نے نبی بنایا ہو. یار آپ نبوت دے جھوٹے دعوے کرے او نبی نہیں ہوندا, دجال ہوندا. کون ہوتا ہے؟ ہاں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگو میری امت میں سلاسون دجالون کذابون یزعمون انہم نبیون لا نبی آبادی. اور لوگو میرے بعد میری امت میں 30 بندے ایسے آئیں گے جو نبی ہونے کا دعویٰ کریں گے. 30 بندے. علماء نے ایک بات لکھی ہے, توجہ سے سنیے گا یہ بھی. 30 بندوں سے کیا مراد ہے؟ امت میں 1400 سال میں تو کئی بندے ایسے گزر گئے ہیں جنہوں نے نبوت کے دعوے کی ہیں. فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا تھا کہ سلاسون دجالون, 30 دجال ایسے آئیں گے. فرمایا ویسے تو نبوت کے دعوے کرنے والے بہت سارے لوگ ہوں گے, لیکن 30 بندے ایسے ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے, لوگ ان کے پیچھے چل پڑیں گے. ایسے بندے ہوں گے جیسا کہ ہمارے دور میں آج سے سال 200 سال پہلے وہ جو دجال مرزا غلام احمد قادیانی تھا, اس کا دعویٰ ہے نبوت, کذابیت اور جھوٹ پر مبنی تھا, لیکن اس کے فالوورز موجود ہیں. ٹھیک ہے, تو میرے نبی نے فرمایا او لوگو میرے بعد 30 دجال ایسے آئیں گے یزعمون انہم نبیون, وہ کہیں گے وہ گمان کریں گے کہ ہم نبی ہیں. لا نبی آبادی. سن لو لوگو, میں محمد کے بعد کوئی بھی نبی نیا نہیں آئے گا. ہمارا ایمان ہے, ذرا گواہی تو اس بات کی دے دو. ہمارا ایمان ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. بتاؤ ذرا ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا.
فرمایا پہلے درج پہلا طبقہ پہلا درجہ جن پہلے قسم کے لوگ جن پر اللہ نے انعام کیا ہے وہ کون سے لوگ ہیں؟ النبیین، نبیوں کی جماعت، جو نبیوں کے پیچھے چلے گا سیدھا جنت میں جائے گا۔ ایک نمبر دو، وصدیقین، نبی کے صحابہ صدیقین، ان لوگوں پر بھی اللہ کا خاص انعام ہے۔ نمبر تین، وشہداء، جو اللہ کے دین کی خاطر اپنی جانیں قربان کرنے والے لوگ ہیں، وشہداء، یہ بھی حق راستے والے ہیں۔ اور پھر فرمایا والصالحین، امت کے علماء۔ توجہ جی، توجہ، میں ایک بات کہنے لگا ہوں، علماء امت ان کے پیچھے بھی کوئی چلے گا تو حق راستے پہ چل پڑے گا۔ نبیوں کا راستہ، صحابہ کا راستہ، شہداء کا راستہ، علماء کا راستہ، انجینئر کا راستہ نہیں، راز نہ ہونا، سکالروں کا راستہ نہیں، ڈاکٹریٹ کی ہوئے لوگ، ڈاکٹرز، اسپیشلائزیشن کرنے والے لوگ، ان کا راستہ جنت تک نہیں جائے گا۔ جنت میں جو لوگ آپ کو، جس راستے پر چلنے والے لوگ ہیں، اگر آپ ان کے پیچھے چلیں گے تو وہ چار قسم کے لوگ ہیں، نبیوں کا راستہ، صحابہ کا راستہ، شہداء کا راستہ، صالحین سے مراد علماء ہیں، علماء کا راستہ ہے، ان پہ چلو گے تو جنت تک پہنچ جاؤ گے۔ نماز کی بات ہو رہی تھی، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سیدھے راستے کی، جنت میں جیلے جانے والے راستے کی ہماری رہنمائی فرما۔ اور فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، اللہ جن لوگوں پر تو نے انعام کیا ان کا راستہ ہمیں عطا فرما۔ آگے کہتا ہے غیر المغضوب، غیر نہ دکھانا، المغضوب، جن پر تیرا غضب نازل ہوا، والضالین، اور جو بندے گمراہ ہیں ان کے راستے پر ہمیں نہ چلانا۔ اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا ان کا راستہ بھی ہمیں نہ دکھانا، یعنی ان راستے پر بھی، اس راستے پر بھی ہمیں نہ چلانا۔ والضالین، اللہ گمراہوں کے راستے پر بھی نہ چلانا۔ ایک جملہ عرض کرنے لگا ہوں، اللہ کا واسطہ ہے نوجوانوں، غور کرنا میرے جملے کی طرف۔ مفسرین کرام نے لکھا ہے المغضوب، مغضوب سے مراد یہود ہیں۔ بندہ کہتا ہے اللہ یہودیاں دے راستے تے وی سانوں نہ چلا میں، والضالین، اللہ اور ضالین سے مراد عیسائیوں کا راستہ ہے۔ بندہ کہتا ہے اللہ سیدھا راستہ دکھانا، انعام یافتہ لوگوں کے راستے پہ چلانا، یہودیاں تے عیسائیاں دے راستے تو سانوں بچانا۔ یہی دعا کر رہا ہے، بندہ نماز پڑھتا ہے، یہودیاں دا راستہ نہ دکھائیں، عیسائیوں کا راستہ نہ دکھانا، سلام پھیرا، گھر میں پہنچا، جس طرح یہودیوں نے، عیسائیوں نے جینز پہنی ہوئی ہے، یہ بھی اسی طرح پہن رہا ہے، جس طرح انہوں نے کانوں کے اندر بندے ڈالے ہوئے ہیں، یہ بھی بے شرم اسی طرح کر رہا ہے، انہوں نے ہاتھ بازوؤں میں کڑے ڈالے، اس نے بھی ڈال لیے، انہوں نے بریسلٹ ڈالی، انہوں نے بھی ڈال لی ہے، انہوں نے جو جو حرکت یہود و نصارہ کی میڈیا پر دیکھتا آ رہا ہے، نقل انہی کی کرتا جا رہا ہے۔ نماز میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں اللہ انہ دے راستے تے نہ چلاویں، نماز سے ہٹ کے انہی کی نقل کرنے میں اپنی عزت محسوس کرتا ہے۔ اس نے یہاں پر، توجہ کرنا ذرا، یہودی اور عیسائی نے
یہاں سے اس کی پینٹ پھٹی، اس کی جینز یہاں سے پھٹی، اس نے سمجھا یہی طریقہ سونا تے خوبصورت ہے، اس نے بھی یہاں سے جان بوجھ کر پھاڑ دی، اس کا کلر یہاں سے اترا پرانی ہو گئی تھی، اس نے سمجھا یہ رواج ہے، انہوں نے نقل جی تو ہلکے رنگ والی پرنٹنگ آنے لگ گئی اور اس نے وہی جینزیں پہننے شروع کر دی ہیں۔ یاد رکھو ایسا بندہ جو نماز میں اور کہے، عملی زندگی جس کی اور ہو، وہ راہ راست تک نہیں پہنچ سکتا، وہ جنت تک نہیں پہنچ سکتا جس کے قول میں اور عمل میں تضاد ہو۔ اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، جیسے نماز میں کہتے ہو غیر المغضوب علیہم والضالین، اللہ یہودیاں تے عیسائیاں دے راستے تو آسانوں بچا، جس طرح یہ کہتے ہو پریکٹیکل لائف میں عملی زندگی میں ان والے طریقے چھوڑ کر محمد الرسول اللہ کے طریقے کو اپناؤ، تب جنت میں جاؤ گے۔ گل سمجھ آئیے؟ بس سورہ فاتحہ مکمل ہو رہی ہے، آدھے منٹ میں۔ بندہ کہتا ہے آمین، آمین کہتے ہیں نا، آمین دا معنی کیا ہوتا ہے؟ شالا انی ہوے، اللہ اسی طرح ہو جائے۔ امام کہتا ہے ولزالی، اور پیچھے مقتدی کہتا ہے آمین، اللہ جیری گل امام کرا دے ساری بھی وہ دعا ہے۔ کہتے ہیں نا، یہ ایک مزے کی حدیث آپ کو سناؤں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس وقت امام والضالین کہتا ہے اس وقت فرشتے بھی آمین کہتے ہیں۔ وجہ کر، یہ میں نے حدیث آپ کو سنائی ہوئی ہے پہلے، لیکن دوبارہ تازہ ہو جائے گی۔ جس وقت امام کہتا ہے والضالین، اس وقت فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اور اگر فرشتے جس وقت آمین کہہ رہے ہوں اور مقتدی بھی آمین کہہ رہا ہو، ان دونوں کی یعنی فرشتوں کی اور مقتدیوں کی آواز آمین میں آپس میں مل جائے، آواز کا مل جانا، کٹھی آمین چاکھن، اگر فرشتوں کی آمین اور مقتدیوں کی آمین آپس میں مل جائے، جیرے بندے دی آمین فرشتے دی آمین نال مل ونجے، اللہ تعالیٰ اس بندے دی ساری زندگی دے گناہ فوراً معاف کر دیندا ہے۔ شوق اور ذوق سے آمین کہا کرو، ٹھیک ہے؟ یہ تب ممکن ہے جب نماز کی طرف توجہ ہوگی، جب امام کی تلاوت کی طرف توجہ ہوگی۔ آمین کہا ہے، اللہ شل انی ہوے، یہ کہا۔ اب جو بندے نماز پڑھاتے ہیں، کبھی کبھی پڑھانے کی توفیق ہو جاتی ہے، تو وہ بھی سن لیں مسئلہ، امام بھی آکھنا ہوتا ہے آمین، ٹھیک ہے؟ امام نے بھی کہنا ہوتا ہے آمین، امام چھڑا والا ظالم ناقصی، امام نے بھی کہنا ہوتا ہے آمین، مقتدیوں نے بھی کہنا ہوتا ہے آمین، فرشتے بھی اس وقت کہہ رہے ہوتے ہیں آمین۔ آپ بھی ضرور اہتمام کریں، کرو گے نا انشاءاللہ، انشاءاللہ دو تین جمعے اور ہیں، نماز کا سلسلہ انشاءاللہ چلتا رہے گا، پھر آگے ربیع الاول آ جائے گا، اس بارے میں انشاءاللہ وضاحت ہوگی۔ اللہم تقبل منا انک